اے میرے سائیں، سب کی خوشی میں ہو خوشی، ایسا میرا نظریہ کر دے، سب کے چہرے پر خوشی لا سکوں، تو مجھے ایسا ذریعہ کر دے۔ چلیے دوستو، آج میں آپ کو سائیں بابا کے ایک اور چمتکار سے روبرو کرواتا ہوں۔ جیب میں پیسہ۔ ایک بار ایک بوڑھا روتا ہوا سائیں بابا کے پاس آیا اور ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ سائیں بابا کے ایک ششیہ نے پوچھا کہ کیا ہوا۔ بوڑھے ویکتی نے کہا کہ میرا جوان لڑکا مر گیا ہے، میرے پاس اس کے کفن دفن کے لیے ایک بھی پیسہ نہیں ہے۔ سائیں بابا نے اس کی اور دیکھا اور پوچھا کہ کب مرا لڑکا۔ اس نے کہا کہ آج دوپہر کو۔ میں کئی جگہ گیا لیکن کسی نے بھی میری مدد نہیں کی۔ سائیں بابا نے ہنستے ہوئے کہا کہ جب تمہارے پاس سوئم ہی اتنے سارے روپے ہیں تو کوئی تمہاری مدد کیوں کرے گا۔ بوڑھے ویکتی نے گڑ گڑا کر کہا کہ بابا، میرے پاس تو اس سے میں پھوٹی کوڑی تک نہیں۔ سائیں بابا نے کہا کہ جھوٹ بولتے ہو۔ سائیں بابا نے کہا کہ اپنی جیب میں ہاتھ ڈالو، وہاں پیسہ ہی پیسہ بھرا پڑا ہے۔ جب اسی بوڑھے ویکتی نے جیب میں ہاتھ ڈالا تو اچانک ڈھیر سارے نوٹ نکل کر آئے۔ وہ حیرانی سے دیکھتا رہ گیا، آشچریہ کے مارے اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ بابا نے کہا کہ اب جاؤ اور اپنا کام کرو۔ وہ بوڑھا سائیں بابا کی جے جےکار کرتے ہوئے چلا گیا۔ سائیں بابا کا ایک اور چمتکار دیکھ کر ان کے سارے ششیہ بھی جے جےکار کرنے لگے۔